والصلاه والسلام على عباد الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في اول سوره الانفال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسالونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم وقال عز وجل كما ورد في اخر نفس السوره ان الذين امنوا وهاجروا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك بعضهم اولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك امين يا رب العالمين مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا سلسلے وار درس مجالس میں ہو رہا ہے اس کے حصہ پنجم میں ہم نے جس پانچویں درس کا اس مرتبہ اضافہ کیا ہے جس کا عنوان ہے اذن قتال سے حکم قتال تک اس درس نے کچھ طوالت اختیار کر لی چنانچہ ہماری چھ نشستیں اس میں صرف ہو چکی ہیں لیکن میرا یہ خیال ہے کہ بحمد اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انقلابی جد و جہد تھی اس کے آخری دو مراحل کے بارے میں نہایت اہم اور اساسی موضوعات ہیں کہ جن کا حق ان مباحث میں ادا ہو گیا ہے یعنی یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہجرت کے بعد چیلنج اور اقدام کا مرحلہ کیسے شروع ہوا اذن قتال کب آیا کن الفاظ میں آیا پھر آپ نے غزوہ بدر سے قبل تقریباً ایک سال کے دوران جو آٹھ مہمیں بھیجی جن کا در حقیقت مقصود قریش کو چیلنج کرنا تھا
جس کے نتیجے میں ایک طرف مکے کی اکنامک بلاکیڈ ہوئی اور دوسری طرف قریش کی پولیٹیکل آئسولیشن ہوئی، کہ آپ جہاں بھی تشریف لے گئے آپ نے قبائل سے معاہدے کیے، یا تو وہ پہلے قریش کے حلیف تھے اب حضور کے حلیف ہو گئے، مسلمانوں کے حلیف ہو گئے، یا یہ ہے کہ نیوٹرلائز ہو گئے. اس کا نتیجہ بہرحال یہ نکلا کہ قریش کا زون آف انفلوئنس کم ہوتا چلا گیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زون آف انفلوئنس بڑھتا چلا گیا. نعت الارض ننقصها من اطرافها، یہ ہے جو قرآن مجید میں اس کے لیے ایکسپریشن استعمال ہوا ہے، کہ کیا یہ قریش دیکھتے نہیں کہ ہم آ رہے ہیں زمین کا گھیرا ان کے گرد تنگ کرتے ہوئے، پیش قدمی ہو رہی ہے. نعت الارض ننقصها من اطرافها. دوسرے یہ کہ قریش کی جو اصل معیشت کا دار و مدار تھا وہ تجارت، اور ان کے وہ تجارتی قافلے نہلۃ الشتاء والصیف جو سردیوں میں یمن کی طرف جاتے تھے، گرمیوں میں شام کی طرف جاتے تھے، اور ایسٹ ویسٹ ٹریڈ مشرق و مغرب کے درمیان جو اس دور کی کل تجارت تھی اس کی منوپلی قریش کو حاصل ہو گئی تھی، اس لیے کہ ان کے قافلے پر کوئی حملہ کر نہیں سکتا تھا اور کسی اور کا قافلہ بچ کر نکل نہیں سکتا تھا. یہ چونکہ کعبے کے متولی تھے اور اس طرح سے گویا کہ قریش کے پاس جو ہے ہوسٹیجز کی حیثیت سے تمام عرب قبائل کے خدا موجود ہیں، ان سب کے بت موجود ہیں کعبے میں اور یہ کعبے کے متولی ہیں، تو گویا کہ وہ ہوسٹیجز ہیں، یرغمالی ہیں، ان کے خدا ان کے یرغمالی تھے. نتیجتاً ان کے قافلے پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چھاپا مار مہمیں بھیجی ان کا اصل مقصد یہی تھا کہ قریش کی اس لائف لائن جس کو کہا جاتا ہے، معیشت کا دار و مدار جس چیز پر تھا اسے پرخطر بنا دیا، مخدوش بنا دیا، اسے تھریٹن کیا. اس کے نتیجے میں غزوہ بدر پیش آیا. تو یہ جو مراحل ہیں اور جو کہ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں کچھ نگاہوں سے چھپے رہے ہیں، اس لیے کہ ایک عرصہ ہم پر تقریباً 100 برس کا ایسا گزرا ہے کہ مغرب کی جب ایک دم یلغار ہوئی تھی عالم اسلام پر، اور خاص طور پر بر عظیم پاک و ہند پر جب انگریزوں کا قبضہ ہوا ہے اور مستشرقین کا جو پروپیگنڈا تھا کہ بوئے خون آتی ہے اس قوم کے افسانوں سے اور اسلام تو در حقیقت تلوار کے زور سے پھیلا ہے، اس کی مدافعت میں ایک معذرت خواہانہ انداز ہمارے سیرت نگاروں نے اختیار کیا، جن میں کہ علامہ شبلی جیسی شخصیت بھی شامل تھی، اور انہوں نے پروپیگنڈا کیا کہ یہ ساری دفاعی جنگیں تھیں، ان میں کوئی اقدامی پہلو نہیں تھا. اس نظریے کا مکمل ابطال ہم اس سے پہلے کر چکے ہیں، اور آج میں پھر چاہتا ہوں کہ اس حقیقت کو آپ سمجھ لیں کہ انقلابی جدوجہد خواہ کوئی بھی ہو، در حقیقت تصادم کا آغاز اس کی طرف سے ہوتا ہے، اس لیے کہ کوئی معاشرہ ہے، اس معاشرے میں ایک نظام ہے، وہ کتنا ہی استحصالی ہو، ظالمانہ ہو، ریپریسیو ہو، استبدادی ہو، لیکن یہ کہ جو لوگ دبے ہوئے ہوتے ہیں، پسے ہوئے ہوتے ہیں، مظلوم و مقہور ہوتے ہیں، رفتہ رفتہ وہ ریکنسائل کر لیتے ہیں ذہن میں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری قسمت یہی ہے، ہمارے لیے اس کے سوا کوئی چارہ کار نہیں ہے. نتیجتاً ایک مصنوعی قسم کا امن وہاں موجود ہوتا ہے. اب مکے میں غربا، مساکین، جو وہاں غلاموں کا طبقہ تھا، سخت پسا ہوا، دبا ہوا، لیکن وہ لوگ جو بھی صورتحال تھی اسے قبول کیے ہوئے تھے، کوئی خلف شعار نہیں تھا، کوئی بدمنی نہیں تھی. اب ظاہر بات ہے کہ یوں سمجھیے کہ جیسے کوئی تالاب ہے پانی کا، اس میں سکون جو ہے سطح پر پورا سکون ہے، اگر کوئی شخص پہلا پتھر مارے گا اس سے لہریں اٹھیں گی. تو جو شخص بھی یہ کہتا ہے یہ نظام غلط ہے، تمہارے نظریات غلط ہیں، تو گویا کہ پہلا پتھر اس نے مارا ہے. جب حضور نے فرمایا لا الہ الا اللہ، تو گویا کہ وہ جو مکے کی پرسکون فضا تھی، وہ پرسکون بظاہر تھی لیکن اوپر سے تو پرسکون تھی، اس میں ارتعاش پیدا ہوا. تم ظالم ہو، تم لوگ غریبوں کا خون چوستے ہو، تم مساکین کو کھانا کھلانے کے لیے تیار نہیں، تم یتیموں کے مال ہڑپ کر جاتے ہیں. یہ ساری تنقیدیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں اور قرآن مجید میں ہوئی، اس سے وہ ہلچل پیدا ہوئی. تو گویا کہ ہر انقلابی جدوجہد میں، جسے ہم کشاکش کہیں یا تصادم کہیں، اس کا آغاز کرنے والے انقلابی لوگ ہوتے ہیں. البتہ یہ کہ اس کے بعد ایک مرحلہ جو گزرا ہے مکے میں 12 برس تک،
کہ حکم یہ تھا کفو ایدیکم، جو پچھلی نشست میں ہم آیت پڑھ چکے ہیں سورہ نساء کی، اپنے ہاتھ بندے رکھو، جو بھی تشدد ہو، جو پرسیکیوشن ہو، جو تکلیفیں آئیں، جو مصائب آئیں، تمہارے ٹکڑے کر دیے جائیں، تمہیں دہکتے ہوئے انگاروں پر لٹا دیا جائے، ٹیک آل پرسیکیوشن وداؤٹ اینی ریٹیلیشن، کوئی جوابی کارروائی نہیں ہو، نو ریزنگ آف ہینڈ ایون ان سیلف ڈیفینس، اپنے دفاع میں بھی ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں. لہذا ایک طرح کا امن جو ہے ان کے لیے امن برقرار رہا، گویا کہ یک طرفہ جنگ تو ہو رہی تھی، کفار مکہ کی طرف سے جنگ تھی لیکن مسلمانوں کی طرف سے کوئی جوابی کارروائی نہیں تھی. البتہ ہجرت کے بعد اب جو آغاز ہوا ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہوا. کوئی ثبوت موجود نہیں ہے کہ ہجرت کے بعد قریش کی طرف سے کوئی اقدام ہوا. صرف 6 مہینے آپ نے لیے ہیں مدینے میں تشریف آوری کے بعد، جس میں کنسولیڈیشن، اپنی پوزیشن مدینے میں مستحکم کرنے کے لیے، ایک تو یہ کہ مسجد نبوی کی تعمیر فرمائی، مہاجرین اور انصار میں مواخات کی، یہودیوں سے معاہدے کر لیے، اور اس کے فوراً بعد 6 ہی مہینے بعد آپ نے چھاپہ مار دستے بھیجنے شروع کر دیے. پہلے وہ 4 سریے تھے جن میں حضور خود شریک نہیں تھے، پھر آپ نے خود شرکت فرمانی شروع کر دی. اس کے نتیجے میں پھر بالآخر اب یہ کہا جا سکتا ہے قریش کا جو رد عمل تھا کہ وہ تنگ آمد بجنگ آمد کا ہوا ہے. جب حضور کی طرف سے اقدام ہو گیا، حضور نے ان کے گریبان پر ہاتھ ڈال دیا، ان کی لائف لائن جو ہے اسے تھریٹن کیا، ان کی معیشت جو ہے اس کو مخدوش بنا دیا، پھر ان کے زون آف پولیٹیکل انفلوئنس کو آپ کم کرتے چلے آ رہے ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ ریٹیلیشن وہاں سے ہونی تھی. اس معنی میں قتال کا آغاز ہم کہیں گے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہوا. یہ اقدامی جنگیں ہیں، دفاعی نہیں ہیں. البتہ اس پہلو سے کہا جا سکتا ہے کہ چونکہ قریش کی طرف سے تو بہت پہلے بات شروع ہو چکی تھی، وہ جو مسلمانوں کو مار رہے تھے، ستار رہے تھے، پیٹ رہے تھے، قتل کر رہے تھے، حضرت سمیہ کو شہید کیا تھا، حضرت یاسر کو شہید کیا تھا، اس کو آغاز کہا جائے تو وہ بات دوسری ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ اس وقت تو کوئی جنگوں کا سلسلہ حضور کی طرف سے نہیں ہوا. ہجرت کے بعد جو ہوا ہے تو وہ در حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہوا ہے. اس ضمن میں اذن قتال سے لے کر حکم قتال تک، پھر قتال کی فرضیت تک، پھر یہ کہ اس قتال کے ضمن میں جو ابدی ہدایات تھی، جو مستقل ضابطہ تھا، وہ ہم تفصیل کے ساتھ پڑھ چکے ہیں پچھلی نشستوں میں. اب آئیے کہ ہم جو 6ٹا درس ہے اس 5ویں حصے کا، اس کا آغاز کریں، اور یہ سورہ انفال کی کچھ آیات پر مشتمل ہے. سب سے پہلی بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ سورہ انفال ایک مسلسل خطبے کی حیثیت رکھتی ہے. پوری کی پوری سورت 75 آیات ہے، 10 رکوع ہے، ایک ہی مضمون، ایک ہی موضوع، اس میں تسلسل ہے، جیسے کہ کوئی خطیب خطبہ دے رہا ہو. یہ تو اس سے پہلے میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ قرآن مجید کا اسلوب ہے ہی خطبے کا، لیکن یہ کہ سورہ بقرہ کے بعد میں بارے میں عرض کر چکا ہوں کہ وہ بہت سے خطبات کا مجموعہ ہے. وہ تقریباً 16 مہینے کے دوران جو آیات اترتی رہیں، نازل ہوتی رہیں، جو خطبے گویا کہ نازل ہوتے رہے، ان کو جمع کر کے سورہ بقرہ کی شکل دی گئی. لیکن یہ سورہ انفال ان سورتوں میں سے ہے، اور بھی بہت سے سورتیں ہیں، مثلاً سورہ انعام ہے، پوری کی پوری بیک وقت نازل ہوئی، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ جب وہ نازل ہوئی ہے تو 70,000 فرشتے حضرت جبرائیل کے جلو میں اس سورہ مبارکہ کو لے کر نازل ہوئے. بہرحال بہت سی صورتیں ایسی ہیں، طویل بھی ہیں ان میں، کہ جو بیک وقت نازل ہوئی ہیں اول تا آخر، انہی میں سے یہ سورہ انفال بھی ہے. اس سورہ انفال میں اول و آخر، جیسا کہ اس سے پہلے بھی میں نے بعض مواقع پر عرض کیا ہے، کہ قرآن مجید کا اسلوب یہ ہے کہ سورتوں کی اولین آیات اور اختتامی آیات کے مابین بڑا گہرا ربط ہوتا ہے، اور یہ بھی اصل میں جو اسلوب ہے خطبے کا، اس کے ساتھ اس کی مناسبت ہے. خطیب جب بات شروع کرتا ہے تو ایک تو بات یہ کہ جو اہم ترین بات ہو اس سے وہ آغاز کرتا ہے، تاکہ فوراً توجہ کو اپنی طرف مبذول کرا لے، سب لوگوں کی توجہ اس کی طرف پوری طور سے مرکوز ہو جائے. تو جو کوئی اہم بات ہو، چونکانے والی بات ہو، اس کی بڑی نمایاں مثال اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت میں، وہ بعد میں عرض کروں گا. پھر یہ کہ اس کی ابتدائی اور اختتامی آیات میں جو مضمون آیا ہے، بظاہر اس میں جنگوں کا ذکر نہیں ہے، جنگ کا نہیں ہے، قتال کا حکم نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ ہمارے منتخب نصاب کا جو مین تھیم ہے، اس کے اعتبار سے نہایت اہم مضمون ہے. لہذا میں نے اس درس کو 2 حصوں میں تقسیم کیا ہے. یہ پہلا حصہ جو ہے
یہ پہلی چار آیات ہیں جو میں نے تلاوت کی ہیں ابھی سورہ انفال کی، اور پھر آخری چار آیات ہیں جو تلاوت کی ہیں، آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 4 تک، اور پھر آیت نمبر 72 سے آیت نمبر 75 تک. اور اس میں در حقیقت ایک اہم ترین موضوع جو ہے قرآن کا، ایمان کی حقیقت، ایمان کے مظاہر میں اہم ترین چیزیں کون سی ہیں، یہ بہت ہی جامعیت کے ساتھ اس سورہ مبارکہ میں بھی، اس کی ابتدائی آیات میں، بلکہ یوں سمجھیے کہ پہلی آیت جو ہے ایک فقہی مسئلے سے متعلق ہے، آخری آیت بھی ایک فقہی مسئلے سے متعلق ہے، لیکن پھر دوسری تیسری اور چوتھی آیات، اور ادھر سے پھر جو ہے 72, 73 اور 74 یہ آیات، ان کا تعلق جو ہے وہ ایمان کی حقیقت سے. اس میں اب ہم آغاز کر رہے ہیں اللہ کا نام لے کر. سب سے پہلے جو پہلی آیت ہے جو میں نے عرض کیا ہے کہ جس کا تعلق اس میں اہم ترین موضوع کے حوالے سے چونکا دینے والی بات ہے، کہ جس سے جو بھی مخاطب ہے پورے طور پر متوجہ ہو جائیں. یسألونک عن الانفال، اے نبی یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں مال غنیمت کے بارے میں. انفال جمع ہے نفل کی، کسی جنگ میں جو مال ہاتھ آئے وہ گویا کہ نفل ہے، اضافی شے ہے، اس لیے کہ جنگ کی اصل غرض و غایت فتح حاصل کرنا ہے، دشمن کو زخم پہنچانا، دشمن کو شکست دینا، اپنے لیے فتح حاصل کرنا، یہ ہے اصل مقصود. اب اس کے ساتھ اگر کوئی مال بھی مل گیا ہے، کوئی وہاں جسے بوٹی کہا جاتا ہے، مال غنیمت بھی کچھ ہاتھ آ گیا، تو یہ گویا کہ اضافی شے ہے، وہ اصل مقصود نہیں ہوتا. اس لیے یہ لفظ استعمال کیا گیا، یسألونک عن الانفال، اے نبی یہ آپ سے یہ اموال غنیمت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. یہ ذہن میں رکھیے کہ اموال غنیمت کا کوئی قاعدہ، کوئی قانون اس سے پہلے، ظاہر بات ہے کہ قرآن مجید میں بھی نازل نہیں ہوا، اور سابقہ شریعت میں تو مال غنیمت مطلقاً حرام تھا، اس کا استعمال مطلقاً حرام تھا. بہت سے اعتبارات سے شریعت محمدی علیہ صاحب صلاۃ وسلام شریعت موسوی کے مقابلے میں نرم ہے اور آسان ہے. جیسے روزے کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ شریعت موسوی میں روزے میں رات بھی شامل تھی، جب ایک مرتبہ آپ سو گئے روزہ شروع ہو گیا، اب کوئی سحری نہیں، کوئی رات کے دوران نہ کوئی تعلق زن و شو کا امکان ہے، نہ کھانے پینے کا امکان ہے، اب تو اگلی شام تک آپ انتظار کیجیے. لیکن یہ کہ اسلام میں روزہ جو ہے سہولت رکھی گئی ہے، بلکہ تاکید کی گئی ہے سحری ضرور کرو، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، سحری ضرور کیا کرو، اس لیے کہ سحری میں تو بڑی برکت ہے. اور رات کے وقت جو ہے احل لکم لیلۃ الصیام رفث الی نسائکم، تعلق زن و شو بھی جائز ہے رمضان کی راتوں میں. تو بہت سے اعتبار، اسی طریقے سے جمعہ کا حکم ہے جو یوم سبت کے مقابلے میں بہت ہی آسان ہے. یوم سبت کا حکم تو یہ تھا کہ پورے دن کاروبار دنیا بھی مطلقاً خراب، لیکن جمعہ میں یہ ہے کہ صرف اذان سے لے کر اور نماز کی ادائیگی تک کا وہ حکم برقرار ہے، حرمت بیع و شرع، باقی پورے دن جو ہے اس سے پہلے بھی اس کے بعد میں بھی آپ کام کر سکتے ہیں. اسی طرح کا معاملہ یہ ہے کہ مال غنیمت پہلی مرتبہ شریعت محمدی علیہ صاحب صلاۃ وسلام نے اس کو حلال کیا گیا، جائز کیا گیا، لیکن چونکہ ابھی تک قانون کوئی نہیں آیا تھا، تو عرب کا جو رواج تھا وہ تو یہ تھا کہ جنگ میں جس کے ہاتھ جو مال آ گیا وہ اس کی ملکیت ہے، جس نے جو بھی قبضے میں لے لیا بس وہ اس کی ملکیت ہو گیا. لہذا یہی ہوا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے فتح دے دی غزوہ بدر میں، تو اب صحابہ کرام جو ہے ان میں سے جس کے ہاتھ میں جو مال آ گیا اس نے سمجھا کہ اب یہ میری ملکیت ہے، یہ میرے لیے مال غنیمت ہے. لیکن یہ کہ اس پر پھر اختلاف ہو گیا فطری طور پر. کچھ لوگ وہ تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جو چھپر بنا دیا گیا تھا ایک بلند مقام پر، وہ وہاں پر پہرا دے رہے تھے، انہوں نے تو کوئی شے جمع نہیں کی، اب وہ بالکل محروم رہ گئے. کچھ لوگ وہ تھے کہ جو بھاگتے ہوئے قریش کا وہ پیچھا کر رہے تھے، تعاقب کر رہے تھے، ان کو بھی موقع نہیں تھا کہ وہ کوئی مال جمع کر سکے. تو ایک گروہ تو وہ تھا کہ جس نے مال جمع کر لیا، زرہے ہیں، تلواریں ہیں اور ساز و سامان ہے، لیکن یہ دو گروہ محروم رہ گئے، تو اس میں اختلاف پیدا ہوا. اس اختلاف کے ضمن میں اب یہ ہے قرآن مجید کا انداز، پہلی آیت جو آئی ہے وہ ایسی ہے کہ جس میں انہیں گویا کہ ایک ایسی آخری بات کہہ دی گئی کہ تم میں سے کسی کا کوئی حق ہے ہی نہیں. یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول، یہ مال غنیمت کے بارے میں آپ سے سوال کر رہے ہیں، نبی ان سے کہہ دیجئے کہ یہ مال غنیمت تو کل کے کل اللہ اور اس کے رسول کے ہیں، یعنی بیت المال کے ہیں، کسی کا اس میں کوئی حصہ نہیں. فاتقوا اللہ، تو اللہ کا تقوی اختیار کرو. واصلحوا ذات بینکم، اور اپنے مابین اپنے معاملات کی اصلاح کرو. یہ خامخواہ کا جھگڑا جو تمہارا شروع ہو گیا ہے،
کہ اس کے اندر جو تقسیم کیسے ہو. تو گویا کہ پہلی بات تو وہ کہہ دی گئی کہ کسی کو کچھ نہیں ملے گا. لہذا حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن تک آپ نے غزوہ بدر کے بعد قیام فرمایا اسی مقام پر. اس دوران میں یہ آیت نازل ہو گئی تو حضور نے حکم دے دیا کہ سارا مال جمع کر دیا, جس کے پاس جو کچھ علا کے جمع کر دیا, وہ سارا جو ہے پول ہو گیا. پھر آپ نے وہاں کچھ تقسیم نہیں کیا, وہاں سے آپ کوچ فرما کر مدینے کے سفر پر روانہ ہو گئے واپسی پر. پھر ایک منزل پر درمیان میں پھر وہ آیت مبارکہ جو ہے دوسری, وہ ابھی میں آپ کو سناؤں گا, پھر اس کے مطابق وہاں تقسیم کی گئی. حضرت عبداللہ ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور نے گویا کہ امین بنا دیا, کل مال غنیمت جو ہے ان کی تحویل میں دے دیا. لیکن یہ کہ پھر اثناء سفر میں جب ایک منزل آئی ہے تو وہاں آپ نے تقسیم فرمائی. تو فرمایا یا سلون کان الفال قل الفال للہ والرسول فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم. یہ پوچھتے ہیں آپ سے مال غنیمت کے بارے میں, کہہ دیجئے کہ مال غنیمت تو کل کا کل اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے. یعنی مال غنیمت جو ہے یہ کل کا کل بیت المال کا ہے. اللہ کا تقوی اختیار کرو اور اپنے مابین اصلاح کرو, اپنے تعلقات کی, اور جو بھی اختلاف رونما ہو گیا ہے اسے رفع کرو. واطیعوا اللہ ورسولہ, اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند رہو. ان کنتم مومنین, اگر تم مومن. تو یہ جو ہے بہت چونکا دینے والا انداز ہے. اور اس آیت میں گویا کہ جس کو کہا جاتا ہے عام کولوکیو لینگویج میں کہ لوگوں کے قدموں تلے سے زمین کھینچ لی گئی, تم میں سے کسی کا کوئی حق ہے ہی نہیں. اب کس کے بعد پھر وہ آیت نازل ہوئی ہے؟ یہ آیت نمبر 41 ہے, تقریباً یوں سمجھیے کہ سورہ وسط میں. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ. جان لو کہ جو بھی کچھ تمہیں مال غنیمت حاصل ہوا ہے تو اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اس کا 5واں حصہ ہے. اللہ کے لیے ہے اس کا 5واں حصہ اور رسول کے لیے ہے. وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ, اور قرابت داروں کے لیے. قرابت داروں سے مراد ہے حضور کے قرابت دار صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ حضور کا تو اب کوئی سورس آف انکم تو تھی نہیں, نہ آپ نے کوئی کاروبار کیا. جب سے وہی کا آغاز ہوا تھا آپ کاروبار دنیاوی جو ہے تجارت کو بالکل چھوڑ کر ہم وقت لگ گئے تھے. مکی دور میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دولت جو تھی وہ کام آتی رہی, لیکن اب مدنی دور میں اب آپ کے لیے ظاہر بات ہے کوئی سورس آف انکم نہیں ہے. یہی مال غنیمت جو ہے اسی میں سے آپ کو بھی حصہ ملے گا. تو اب آپ کو بھی تو ایک انسان کی حیثیت سے اپنے قرابت داروں کا بھی حق ادا کرنا ہے, اپنے رشتہ داروں کا بھی حق ادا کرنا ہے. جو فطری تقاضے ہیں وہ بھی گویا کہ اسی بیت المال سے. تو گویا کہ یہ جو 5واں حصہ ہے یہ اللہ کے لیے ہے, اس کے رسول کی ذاتی ضروریات کے لیے, ذاتی کفالت کے لیے, ازواج مطہرات کے نان نفسے کے لیے ہے, اور ان کے قرابت داروں کے لیے ہے. والیتامی والمساکین وابن السبیل, اور یتیموں کے لیے ہے اور مسکینوں کے لیے ہے اور مسافروں کے لیے ہے. یعنی یہ کہ تمام اخراجات کے جو بیت المال کے لیے ہوتے ہیں بیت المال, اس کے لیے 5واں حصہ تو ہے کل مال کا اس کے لیے مختص ہو گیا. باقی کے بارے میں فرما دیا گیا کہ باقی 4 حصے جو ہے وہ مسلمانوں میں تقسیم کر لیے جائیں. یہاں صراحت سے ذکر نہیں ہے, لیکن یہ کہ حضور نے 5واں حصہ نکال کر باقی جو 4 حصے ہیں وہ تقسیم کر دیے تمام مجاہدین میں, چاہے وہ کوئی صرف پہرے پر تھا, چاہے کسی نے تعاقب کیا تھا, چاہے کسی نے کوئی مال جمع کیا تھا یا نہیں کیا تھا. irrespective of all these things, برابر برابر جو بھی اس جنگ میں آئے تھے شریک ہوئے تھے. صرف یہ کہ ضابطہ یہ رہا ہے کہ جس کی سواری ہے اس کو دوہرا ملے گا. اس لیے کہ میں کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں, کوئی سٹینڈنگ آرمیز نہیں تھی, کوئی سپلائی لائنز نہیں تھی, کوئی رسد کا انتظام نہیں تھا. وہ تو جو مجاہد آتا تھا اپنے لیے رسد کا سامان بھی خود ہی لے کر آتا تھا, کھانے پینے کے لیے بھی کچھ جو ہے توشہ لے کر آتا تھا. اگر گھوڑا ہے تو گھوڑے کے چارے کا انتظام خود کرتا تھا, اگر اونٹ ہے تو اونٹ کے لیے بھی وہ اپنی جیب سے خرچ کرتا تھا. اس اعتبار سے جو بھی سوار تھا, چاہے وہ اونٹ کا سوار ہو چاہے گھوڑے کا سوار ہو, اس کو دوہرا, اور جو پیدل تھا اس کے لیے اکیلا, برابر برابر تقسیم کر دیا گیا. تو فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ إِن كُنتُمْ آمَنْتُم بِاللَّهِ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا يَوْمَ الْفُرْقَانِ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ. اگر تم واقعتاً ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور اس شے پر کہ جو ہم نے نازل کی اپنے بندے پر, اس سے مراد جو ہے اکثر مفسرین نے لی ہے اور اسی سے مجھے بھی اتفاق ہے, وہ خاص نصرت جو فرشتوں کی شکل میں نازل ہوئی. یہاں گویا کہ اللہ تعالیٰ نے جو 5واں حصہ لے رہے ہیں بیت المال کے لیے, اپنے لیے, اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اس کے لیے فرمایا ہے کہ یہ جو فتح ہوئی ہے یہ در حقیقت کلیتاً تمہاری محنت اور ایثار سے اور قربانیوں سے نہیں ہوئی ہے,
بلکہ اس میں اللہ تعالیٰ کی اصل نصرت جو ہے نصرت سماوی وہ شامل ہے. اگر تمہیں یقین ہے اس بات پر تو پھر یہ ہے کہ تمہیں پورے اطمینان کے ساتھ اس قانون کو قبول کرنا چاہیے انشراح صدر کے ساتھ. ان کنتم آمنتم باللہ وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان یوم التقى الجمعان. یہ نوٹ کر لیجئے اسی آیت کے حوالے سے کہ یوم بدر کو یوم الفرقان کہا گیا. یوم التقى الجمعان وہ دن جس دن کی دو جمعیتیں آپس میں ملی, مٹ بھیڑ ہوئی ان کی, ان کا مقابلہ ہوا, وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئے اور وہ یوم الفرقان بنا دیا اللہ نے, فرق کر دینے والی شے, کہ معلوم ہو گیا کہ اللہ کی نصرت کدھر ہے, اللہ کی تائید کس کے ساتھ ہے, کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. اس اعتبار سے یوم بدر کو یوم فرقان کہا گیا. واللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب اس کے بعد آئیے کہ ان آیات میں جو دوسرا مضمون آیا ہے, یہ تین آیات اب جو ہیں آیات 2, 3 اور 4, ان میں ایمان کی حقیقت کا ایک رخ بیان ہو رہا ہے. اس کے لیے ذرا ذہن میں تازہ کر لیجئے, ہمارا یہ منتخب نصاب شروع ہوا سورۃ العصر سے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. چار شرائط نجات ہیں, چار لوازم فلاح ہے, ایمان, عمل صالح, تواصی بالحق, تواصی بالصبر. پھر ہم نے دیکھا تھا سورہ حجرات میں آ کر ان چار چیزوں کو دو میں گروپ کر دیا گیا. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. مومن تو بس وہ ہیں جو ایمان لائے اللہ پر, اس کے رسول پر, پھر ہرگز شک میں نہیں پڑے اور جہاد کیا انہوں نے اللہ کی راہ میں اور کھپا دیے ان میں اپنے مال بھی اور اپنی جانیں بھی. یہی لوگ ہیں جو سچے ہیں. تو گویا کہ ایمان کے دو لوازم بیان ہوئے, ایک یقین قلب کے اندر اور دوسرے جہاد عمل کے اندر. ایک باطنی حقیقت ہے کہ دل میں یقین موجود ہو اللہ پر, اس کے رسول پر. ثم لم یرتابوا کے لفظ سے ادھر اشارہ کر دیا کہ یہ صرف اقرار باللسان والا ایمان نہیں, صرف زبانی قول و قرار والا اور دعوے والا ایمان نہیں, دلی یقین والا ایمان. اور اس کا جو ظاہری منظر ہو اس کا ہوگا وہ ہوگا جہاد, اللہ کی راہ میں جان اور مال کا کھپا دینا. اسی حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ جو دوسرا حصہ تھا اس میں ہم نے ایمان کے دو مظہر جو ہیں, سورہ آل عمران کا درس اور پھر سورہ نور کا جو درس ہے جو ایمان کے حقیقت کے ضمن میں آیا ہے ہمارے اس منتخب نصاب میں, تو وہاں بھی بندہ مومن کی سیرت کے دو رخ جو ہے بیان کیے گئے. ایک رخ آیا ہے سورہ آل عمران والے درس میں, فَالَّذِينَ هَاجَرُوا وَأُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأُوذُوا فِي سَبِيلِي وَقَاتَلُوا وَقُتِلُوا. وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی, جنہیں جو ہم اپنے گھروں سے نکال دیے گئے, جنہیں میری راہ میں تکلیفیں پہنچائی گئیں, جنہوں نے جہاد کیا, قتال کیا, جنہوں نے قتال کیا اور قتل بھی ہوئے. یہ گویا کہ ایک نقشہ ہے بندہ مومن کی سیرت کا, جہاد, قتال فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں سعی اور جہد, جد و جہد ہو رہی ہے. اور دوسرا نقشہ کیا تھا جو سورہ نور والے درس میں آیا, فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. وہ ہے کہ جو صبح و شام اللہ کا نام, اللہ کے نام کی مالا جپتے ہیں, مسجدوں میں انہیں دلی سکون حاصل ہوتا ہے اور کوئی شے دنیاوی, کوئی مصروفیت, کوئی بیع و شرع, کوئی کاروبار انہیں اقامت صلاۃ, ایتاء زکات سے روک نہیں سکتی. اور یہ سب کچھ کر کے بھی لرزتے رہتے ہیں, کانپتے رہتے ہیں, ڈرتے رہتے ہیں اس دن کے احساس سے جس دن کے آنکھیں بھی الٹ جائیں گی اور دل بھی جو ہے دل ہولے ہوئے ہوں گے. تو یہ کیفیت باطنی. یہاں اس سورہ مبارکہ میں دیکھیے کہ آغاز میں یہ باطنی کیفیت آ رہی ہے اور اختتام پر وہ جو ظاہری ہے جہاد اور ہجرت اور قتال اللہ کی راہ میں. تو یوں سمجھیے کہ سورہ الحجرات جو ہے اس کی آیت نمبر 15 میں وہ گویا کہ ایک پرکار تھی جو بند تھی. اسی پرکار کو جب آپ کھولتے ہیں تو جو اس کے دو بازو ہیں وہ ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں, دو حصوں میں تقسیم ہو گیا. وہ پرکار جب بند تھی ایک آیت تھی, انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. اب دیکھیے پرکار کا ایک سرا یہ آیا, انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه
ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. یقیناً وہ لوگ مومن تو صرف وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے ان کے دل لرز جاتے ہیں، کانپ اٹھتے ہیں، اور جب اللہ کی آیات پڑھ کر انہیں سنائی جاتی ہیں ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، وہ محسوس کرتے ہیں کہ اندر ہمارے ایمان کی سطح بلند ہو رہی ہے، ہمارے ایمان اور یقین کے اندر اضافہ ہو رہا ہے، اور اپنے رب پر توکل کرتے ہیں. ان کا پورا بھروسہ، پورا توکل، پورا اعتماد صرف اپنے رب کی ذات پر ہوتا ہے. وہ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، جو کچھ ہم نے دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں. یہ ہے لوگ حقیقتاً. یہ بہت اہم مقام ہے. صرف یہ دو آیات ہیں قرآن مجید میں، ایک یہ آیت ہے اور ایک آیت نمبر 74 جو آخری حصے میں آئے گی اسی سورہ مبارکہ کے، جو ختم ہوتی ہے اولئک هم المؤمنون حقا. یہ ہیں وہ لوگ جو حقیقتاً مومن ہیں، واقعتاً مومن ہیں. ان کا مومن ہونا حق ہے، برحق ہے. اولئک هم المؤمنون حقا، یہ ہیں لوگ کہ جو حقیقتاً مومن ہیں. اور ان کی یہاں کیفیات کیا بیان ہوئی؟ یہ بالکل وہی نقشہ جو سورہ نور کی آیات میں آ چکا ہے. فی بیوت نزل اللہ ان ترفع ویذکر فیہ اسمہ یسبح له فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ یخافون یوما. خوف کی کیفیت جو یہاں فرمایا، وجلت قلوبهم، ان کے دل لرز اٹھتے، کانپ اٹھتے. انما المؤمنون الذین، یہ آیات میں بار بار اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ یہ گویا کہ ایک معیار ہے ہمارے لیے، کسوٹی ہے. ان کو سامنے رکھ کر ہم اپنے باطن میں جھانکیں، اپنے گریبانوں میں جھانکیں، اپنے باطن کو ٹٹولیں، یہ کیفیات ہیں یا نہیں. اگر ہے تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور اگر نہیں ہے تو ہمیں متنبہ ہو جانا چاہیے کہ وہ حقیقی ایمان سے ہم بہراور نہیں ہیں، اس کے تقاضے ہم پورے نہیں کر رہے. تو یہ دروبینی کی ایک دعوت ہے کہ ان آیات کے حوالے سے ہر شخص سیلف اسسمنٹ کرے، اپنے باطن میں جھانکیں. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، مومن تو صرف وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہو تو ان کے دل لرز اٹھے، کانپ اٹھے. واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، جب انہیں اللہ کی آیات پڑھ کر سنائی جائیں تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. وہ خود محسوس کرتے ہیں کہ جیسے ان کی سطح جو ہے ایمان کی، ان کے قلوب کے اندر وہ بلند ہو رہی ہے. وعلی ربہم یتوکلون، اور ان کا کل بھروسہ، اعتماد، پورا توکل صرف اللہ کے، اللہ کی ذات پر ہوتا ہے. جو کہ نماز قائم کرتے ہیں، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ينفقون، اور جو کچھ ہم نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اولئک هم المؤمنون حقا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، ہم میں سے ہر شخص کے دل سے یہ دعا نکلنی چاہیے، اللہ ہمیں بھی یہ کیفیات عطا فرما، ہمیں ان لوگوں کے زمرے میں شامل فرما. اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم، ان کے لیے درجے ہیں ان کے رب کے پاس. ظاہر بات ہے درجات، ایک تو یہ کہ نکرہ تفخیم کے لیے بہت بلند درجے، پھر چونکہ جمع کا صیغہ آیا ہے تو درجے ہوں گے، سب برابر تو نہیں ہوں گے. اس دنیا میں بھی ایمان کا درجہ جو ہے سب کا برابر نہیں، آخرت میں بھی جنت کے درجے جو ہے ان میں تفاوت ہوگا. وہ درجات بھی ہوں گے انبیاء کے، صدیقین کے، شہداء کے، صالحین کے، ان میں فرق و تفاوت ہوگا. ایک حدیث میں تو آتا ہے کہ ایک نچلے درجے کا جنتی اپنے سے اوپر والے درجے کے جنتی کو ایسے دیکھے گا جیسے تم زمین پر بیٹھ کر ستاروں کو دیکھتے ہو. فرق و تفاوت اتنا ہوگا. جنت عرضها عرض السماوات والارض، اس وہ تو زمین، وہ جنت اتنی ہے پورے آسمانوں اور زمین کو محیط ہوگی. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق کریم، اور مغفرت ہے اور پروردگار کی طرف سے رزق کریم، انہیں جو کچھ وہاں پر ملے گا. اب اس کی کوئی، تم جیسا کہ وہ حدیث میں آپ کو بار بار سنا چکا ہوں، یہ ہمارے دوسرے حصے میں یہ مضامین آئے تھے تکرار اور اعادہ کے ساتھ، کہ جنت کی نعمتیں تو وہ ہیں ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر. قرآن مجید میں جن نعمتوں کا ذکر ہے تو ابتدائی نزل ہے، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کا ہمیں تجربہ ہے، ہمارے احساسات ان کا کچھ نہ کچھ ادراک کر سکتے ہیں. یہ نزل ہے، یہ تو جاتے ہی پہلی مہمان نوازی ہوگی، جیسے کسی مہمان کو آتے ہی آپ ٹھنڈا یا گرم جو ہے اس سے اس کی تواضع کرتے ہیں، پھر اہتمام کے ساتھ اس کی ضیافت کا انتظام ہوتا ہے. تو ایک نزل ہے، جیسے ہی نازل ہوا کوئی مہمان فوری طور پر جو کچھ اس کی خدمت میں پیش کیا جائے. ایک ضیافت پھر ہے کہ جو ضیف بن گیا، اب مہمان ہے، آپ کے پاس مقیم ہے، اب آپ پورے اہتمام کے ساتھ اس کے لیے اہتمام کر رہے ہیں کھانے کا اور جو بھی اس کی نعمتیں ہیں. تو یہ ہے کہ جو کچھ قرآن مجید میں مذکور ہے ان کی سب کی حیثیت نزول کی ہے.
اصل نعمتیں ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر على قلب بشر، اسی لیے قرآن مجید ان کا تذکرہ ہی نہیں ہے، اس لیے کہ وہ ہم سمجھ نہیں سکتے، جس کا ہمیں کوئی تجربہ نہیں، جو ہماری آنکھ نے کبھی دیکھا نہیں، ہمارے کانوں نے کبھی سنا نہیں، ہمارے احساسات پر، ہمارے شعور پر کبھی اس کا کوئی واردات ہوئی ہی نہیں، کبھی اس کا کوئی تاثر قائم ہی نہیں ہوا، تو کیسے بیان کیا جائے، کون سے الفاظ میں ان کو بیان کیا جائے؟ تو جنت کی اصل نعمتیں وہ ہیں. اب آئیے آخری چار آیات، اب ان میں دیکھیے تکرار ہو رہی ہے، اور خاص طور پر ایک اعتبار سے میں نوٹ کراؤں گا، اس لیے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 218 میں نے نوٹ کرایا تھا کہ وہاں انصار کا تذکرہ نہیں تھا. ان الذین آمنوا والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمت اللہ واللہ غفور رحیم، اس لیے کہ غزوہ بدر سے پہلے جتنی بھی مہمیں تھیں ان میں کسی انصاری کو حضور نے شریک کیا ہی نہیں، وہ ایکسکلوسیولی مہاجر فینومینن تھا، تمام مہاجرین اس میں شامل ہوئے 8 کی 8 مہمات میں، جن میں 4 غزوات تھے اور 4 جو ہیں وہ سرایات تھے. لیکن چونکہ غزوہ بدر میں پہلی مرتبہ انصار بھی شامل ہوئے، لہذا سورہ بقرہ جو غزوہ بدر سے قبل نازل ہوئی ہے اس میں انصار کا تذکرہ نہیں، سورہ انفال جو غزوہ بدر کے فوراً بعد نازل ہو رہی اس میں بتکرار و اعادہ انصار کا تذکرہ ہو رہا ہے. اگرچہ یہ معین کر دیا گیا یہ دو جماعتیں ابھی علیحدہ علیحدہ ہیں، ان دونوں کی حیثیتیں ابھی ممیز ہیں، ابھی ان کی ایک انٹیگریشن جس درجے کی ہونی چاہیے وہ نہیں ہوئی. چنانچہ پڑھیے، ان الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک بعضہم اولیاء بعض، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور پھر جہاد کیا اپنے جانوں اور مالوں کے ساتھ اللہ کی راہ میں، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے انہیں پناہ دی اور ان کی مدد کی، اولئک بعضہم اولیاء بعض، یہ ایک دوسرے کے ولی ہیں، پشت پناہ ہیں، حمایتی ہیں، دوست ہیں، ساتھی ہیں اور ذمہ دار ہیں. اصل میں عرب میں جو تصور تھا کہ جو ولی ہے آپس میں وہ ایک دوسرے کا ذمہ دار بھی ہے، اگر ایک پر کوئی تاوان آ گیا دوسرا اس کو شیئر کرے گا، ایک نے کسی کو پناہ دے دی ہے تو دوسرے کی طرف سے بھی پناہ سمجھی جائے گی. وہاں کا پورا جو پولیٹیکل سٹرکچر تھا، سوشل سٹرکچر تھا، وہ اسی پر مبنی تھا. تو فرمایا کہ اب جو تمہاری ولایت آپس کی ہے وہ اب نسلی اور قبائلی اور عقلیت وہ جو ہے اس کی بنیاد پر نہیں، ایمان کی بنیاد پر ہے. حالانکہ کہاں نسلی تو بڑا فرق و تفاوت تھا، اس لیے کہ قریش جو ہے وہ بنی اسماعیل ہے، یہ تو عرب مستعربہ ہیں، اصل عرب نہیں تھے، اس لیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہے وہ تو عراقی تھے، عراق میں پیدا ہوئے تھے، اور یہاں آ کر حضرت اسماعیل کو آباد کیا ہے، تو انہیں عرب مستعربہ کہا جاتا ہے، وہ عرب جو عرب بنے ہیں، عرب تھے نہیں حقیقتاً، جبکہ یہ اوس اور خزرج کے مسلمان جو یمن سے آئے تھے، اور یہ ہے عرب عاربہ، قرآن عرب، تو عرب عاربہ اور کہاں عرب مستعربہ، ان میں کوئی نسلی رشتہ نہیں، کوئی تعلق نہیں. بھائی ہما اب ان کی باہمی ولایت جو ہے وہ ہے گویا کہ یہ ایک دوسرے کے ولی ہو گئے. والذین آمنوا ولم یہاجروا ما لکم من ولایت من شیء حتی یہاجروا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے لیکن انہوں نے ہجرت نہیں کی، اے مسلمانوں اب تمہارا ان کے ساتھ ولایت کا رشتہ نہیں رہا، حالانکہ خود ہی رشتہ موجود ہے. جو مہاجرین آئے مسلمان مدینے میں، اور جو مسلمان رہ گئے، حالانکہ مسلمان بھی ہو گئے، ایمان بھی لے آئے، لیکن اگر ہجرت نہیں کی ہے، یہ مضمون بھی اس سے پہلے تفصیل زیر بحث آ چکا ہے، میں اس وقت صرف کیونکہ یہاں ہم گزر رہے ہیں ان آیات سے اس لیے تذکرہ کر رہا ہوں. تو فرمایا کہ جب تک حتی یہاجروا، جب تک وہ ہجرت نہیں کرتے، اب تمہاری ولایت نہیں، ان پر کوئی زیادتی کر رہا ہے تو تم پابند نہیں ہو ان کی مدد کرنے کے، بالخصوص اس حالت میں کہ اب تمہارا اس قوم یا قبیلے کے ساتھ کوئی معاہدہ ہو جس سے کہ ان کا تعلق اور وہاں پر آباد ہو، انہیں چھوڑ کر آنا چاہیے. تو والذین آمنوا ولم یہاجروا ما لکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا وان استنصروکم فی الدین فعلیکم النصر الا علی قوم بینکم وبینہم میثاق، لیکن اگر وہ تم سے مدد طلب کریں دین کے معاملے میں، دین کے نام پر، دین کی اساس پر، تو تمہارے ذمے ہے ان کی مدد کرنا، لازم ہے تم پر کہ ان کی مدد کرو، سوائے ایک ایسی قوم کے مقابلے کے کہ جس کے اور تمہارے درمیان کوئی قول و قرار ہے، کوئی معاہدہ ہے. یہ بہت اہم ہے مضمون، اور پچھلی نشست میں بھی میں بیان کر چکا ہوں کہ سورہ انفال میں جو ابدی قوانین بیان ہوئے مسلمانوں کے لیے، ان میں یہ ہے وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَمْجِزْ إِلَيْهِمْ عَلَىٰ سَوَاءٍ، اگر کسی قوم کے ساتھ آپ کی کوئی معاہدہ ہے، آپ کے اس کے ساتھ تعلقات ہیں، کوئی عہد ہے، قول و قرار ہے، تو پھر آپ کوئی کارروائی ان کے خلاف نہیں کر سکتے جب تک کہ معاہدے کو کھلم کھلا علی الاعلان ان کی طرف پھینک نہ دیں، ان کے منہ پر دے نہ مارے.
ورنہ یہ کہ اوپر سے معاہدہ اندر خانے ان کی جو ہے جڑیں کھودنے کی کوشش ہو رہی ہو، یہ خیانت ہے، اور یہ خیانت کم سے کم اہل ایمان کے شایع نشان نہیں ہے. ان اللہ لا یحب الخائنین. تو اب مکے میں جو لوگ تھے مسلمان تو ہو گئے لیکن ہجرت انہوں نے نہیں کی ہے، تو مسلمانوں تمہارا کوئی رشتہ ان کے ساتھ نہیں. ہاں اگر تمہارا قریش کے ساتھ معاہدہ نہ ہو تو ٹھیک ہے کہ تم ان کی مدد کر سکتے ہو، لیکن اگر معاہدہ ہو گیا ہے، چاہے وہ قریش کا معاملہ ہو چاہے کوئی اور قبیلہ ہو، وہاں کے کوئی مسلمان ہے جنہوں نے ہجرت نہیں کی ہے، جب تک وہ ہجرت نہیں کرتے تم پر ان کی مدد کرنا لازم نہیں ہے. وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. وَالَّذِينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. جس طرح اہل ایمان چاہے وہ انصار تھے، چاہے مہاجرین تھے، چاہے وہ تھے جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کیا، اور چاہے وہ تھے جنہوں نے پناہ دی اور مدد کی، جیسے وہ آپس میں ایک شے بن چکے ہیں، ان کے درمیان اب رشتہ ولایت ہے، اسی طرح کافر کوئی بھی ہو، وہ مشرق کے ہو مغرب کے ہو. والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض. یہ ایک ملت واحدہ ہے، یہ ایک دوسرے کے اولیاء ہیں. الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد كبير. اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو بہت بڑا فتنہ ہو جائے گا، بہت بڑا فساد ہو جائے گا. یعنی یہ کہ ان چیزوں کو ملحوظ رکھو کہ جو بھی مسلمان رہ گیا ہے اس کی مدد تمہارے ذمے ہے، لیکن اگر یہ کہ اس کی قوم کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے تو تم مدد نہیں کرو گے. یہ تمام چیزیں جو ہیں، اور یہ کہ اب مسلمان ایک ملت بن چکے ہیں اور اہل کفر ایک ملت بن چکے ہیں، ان چیزوں کو سامنے نہیں رکھو گے تو جو اب نئے مراحل آنے والے ہیں، اس لیے کہ غزوہ بدر تو اصل میں یوں سمجھیے کہ نقطۂ آغاز تھا، یہاں سے تو اب حرب، جو میں نے کل عرض کیا تھا پچھلی نشست میں، حرب کا سلسلہ شروع ہوا. یہ بیٹلز ہیں، بیٹل آف بدر، بیٹل آف احد، حرب جو ہے وہ تو جاری رہے گی مسلسل. تو اس کے لیے جو اصل اصول ہے وہ دے دیے گئے ہیں، اگر ان کی تم نے پوری پیروی نہ کی، پابندی نہ کی، تو بڑا فتنہ رونما ہو جائے گا، بڑا فساد ہوگا. اب وہ اصل آیت آ گئی ہے جس کے لیے کہ یہ حصہ میں نے خاص طور پر اس پہلے حصے کے ساتھ جوڑا ہے. والذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا. پھر وہی الفاظ آ گئے. اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور جہاد کیا اللہ کی راہ میں، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے انہیں پناہ دی اور پھر نصرت فرمائی، اولئک هم المؤمنون حقا، یہ ہے وہ لوگ کہ جو حقیقتاً مومن ہیں. ان کا مومن ہونا حق برحق. اب گویا کہ ان دو آیتوں کو جمع کر لیجئے، وہ تین آیتیں شروع کی، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفره ورزق كريم. اور یہاں فرمایا والذين امنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا اولئك هم المؤمنون حقا لہم مغفرت و رزق کریم. آخری الفاظ بالکل وہی ہیں جو وہاں تھے. گویا کہ بندہ مومن کی سیرت اور شخصیت اور کردار کے یہ دو، جیسے آپ کہتے ہیں تصویر کے دو رخ، ایک رخ وہ ہے للہیت ہے، اللہ کی عبدیت کی کیفیت ہے، اندر سوز ہے، رقت قلبی ہے، اللہ سے محبت ہے، آخرت کا خوف ہے، دل لرز رہا ہے محاسبہ اخروی کے احساس سے، ایک یہ باطنی کیفیات ہے. ذکر کے اندر چین نصیب ہوتا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اس کی اسی سے راحت محسوس ہوتی ہے. ارحنا یا بلال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کبھی کوئی ایسی تشویش والی بات ہوتی تھی، آپ حضرت بلال سے کہتے تھے بلال اذان دو، ارحنا یا بلال، نماز کا اعلان کرو، اس لیے کہ ہمارے دل کی راحت جو ہے، قرۃ عینی فی الصلاح، آپ نے فرمایا میری آنکھ کی ٹھنڈک نماز میں ہے، میرے دل کی راحت نماز میں ہے. تو یہ ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے، یہ ایک رخ ہے. اور دوسرا رخ ہے جہاد، قتال، ہجرت، اللہ کی راہ میں قربانیاں دینا، سرفروشی، جان فشانی، یہ دوسرا رخ ہے. اور ان دونوں کو جب تک جمع نہیں کریں گے ایمان کا حق ادا نہیں ہوتا، ایمان حقیقی کے تقاضے پورے نہیں ہوتے. یہ ہے در حقیقت اصل جو مضمون تھا اس درس کا، جس کے لیے کہ یہ ابتدائی آیات سورہ انفال کی اور آخری آیات جو ہے وہ جمع کی گئی اس درس کے اندر. ایک آیت ابھی رہ گئی ہے، اس کا قرض انشاءاللہ اگلی نشست میں ادا کروں گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.